बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज इमरान खान ने एक बड़ी वार्निंग जारी की है और सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस को एक बड़ा पैगाम देने की कोशिश की है, क्योंकि फैसला कुन हफ्ता है जो अगला आ रहा है। अगर इलेक्शन होने हैं तो इस हफ्ते डिसाइड हो जाएगा। अगर अब भी नहीं करती सुप्रीम कोर्ट डिसाइड, तो मेरा यकीन करें अगले 2 साल भी इलेक्शंस नहीं होंगे। ये फैसला कुन हफ्ता है, ये कोई प्रेडिक्शन नहीं है, ये फैसला कुन हफ्ता है। टाइमलाइन को देखने की वजह से मैं कह रहा हूं कि ये फाइनल है, डू और डाई मोमेंट है। मंगल वाले दिन डायलॉग का भी आखिरी दिन है। पंजाब में इलेक्शन क्या 14 मई को होने हैं या थोड़े आगे जाके होने हैं, पैसे निकलवाना है, सिक्योरिटी कैसे देनी है, मैं आपको सारी सूरत हाल बताता हूं। फिर आटा चीनी चोरी का जो इल्ज़ाम लगाते थे, उन्होंने खुद कितना आटा चोरी कर लिया है। घर के भेदी ने क्या बताया है वो आप खबर सुन भी चुके होंगे। मैं आपको उस हवाले से मज़ीद तफसीलात बताऊंगा। कल मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि इमरान खान आज एक खिताब करेंगे तो उनको क्या करना चाहिए। मैंने कहा था कि 14 मई से आगे इमरान खान को किसी सूरत नहीं जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला इम्प्लीमेंट करवाने के लिए आप खड़े रहें, ऐसा कोई बयान ना दें कि हम वेट करने को तैयार हैं। कल रात इमरान खान ने क्या ऐलान किया है, इस हवाले से ये जरा मुलाहिजा करें। अगर आपने 14 मई से आगे, अगर आप 14 मई के अंदर अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करते हैं, हम एक ही इलेक्शन के लिए तैयार हैं आपके साथ। जी नाजरीन इकराम, 14 मई ही लॉजिकल डेट है। कल मैंने भी ये बात कही थी, अब खान साहब ने भी ये बात कर दी है। ये लॉजिकल बात लगती है, क्योंकि बसूरत दीगर आप इनके ट्रैप में आ जाएंगे। अगर आप 14 की डेट क्रॉस कर जाते हैं, असेंबली नहीं टूटती और आप डायलॉग में हैं, सुप्रीम कोर्ट भी होल्ड पे है, तो आप अपनी सारी पावर्स खो देंगे। सुप्रीम कोर्ट की पावर आपके पीछे तब तक खड़ी है जब तक 14 का फैसला खड़ा है। आप अगर 14 तारीख के फैसले को खुद ही ऊपर ले जाएं और कहें कि हम अभी निगोशिएशन कर रहे हैं, पिटिशनर खुद कहेगा कि हम निगोशिएट कर रहे हैं, तो हालात आपके काबू से बाहर हो जाएंगे। जो भी करवाना है आपने आज 29 और आपने 14 के दरमियान करवाना है। इससे आगे गए तो मामला आपके हाथ से निकल जाएगा। ये तो हो गई बात कि 14 मई की डेट एंड है। ये जो डेडलाइन है इमरान खान की तरफ से भी कहा गया कि इससे आगे नहीं जाएंगे। और जजेस को क्या पैगाम दिया इमरान खान ने? इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के 15 जजेस को कहा कि खुदा के लिए इस वक्त आइन बचाने के लिए अपने इख्तलाफात भूल जाएं, अपनी अना को छोड़ दें। इस वक्त आइन को बचाएं। अगर आइन को ना बचाया गया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। पाकिस्तान में कोई कानून, कोई आइन नहीं रहेगा। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला माहौल होगा। क्या काजी फायज ईसा, जो हर कुछ दिन बाद इमरान खान की हुकूमत में खत लिखा करते थे, इमरान खान को विलन साबित करने की कोशिश करते थे, जो इमरान खान को रिमूव करने की भी बातें किया करते थे, क्या वो अपनी ज़ात से ऊपर उठ पाएंगे? और ये जो दरार आई हुई है सुप्रीम कोर्ट में, एक जस्टिस मुनीर ग्रुप बना हुआ है और एक आइन पसंद ग्रुप है, क्या ये आइन पर इकट्ठे हो पाएंगे या जस्टिस मुनीर ग्रुप डटा रहेगा? ये आने वाले दिन हमें बताएंगे। अगर ये सब इकट्ठे हो जाते हैं आइन के लिए, तो मेरा यकीन करें ये हुकूमत कुछ नहीं कर सकती, बल्कि इलेक्शंस होकर रहेंगे। अभी 3 जजेस की भी बड़ी अहमियत है, लेकिन सारे अगर सेम पेज पर आ जाएं, सिर्फ वन टाइम आइन बचाने के लिए, यकीन माने कि तारीख याद रखेगी इन किरदारों को। लेकिन इमरान खान ने जो बात की है, हो सकता है इसका भी कोई नेगेटिव इम्पैक्ट आए और हो सकता है कि खत लिख दिया जाए काजी फायज ईसा की जानिब से कि सियासी लीडरान क्यों मुतनाज़ बना रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को, और कोई 6000 दीगर दफात लगा दी जाएं कि ये नहीं होना चाहिए, और हो सकता है गद्दारी का इल्ज़ाम लगाकर कहें कि इसको फांसी दे दो। ये मैं अज़राह तफन्नुन बात कर रहा हूँ, क्योंकि हालात इस वक्त मुल्क के ऐसे ही हैं। अब 16 अरब का केस, जनरल बाजवा से इन्होंने एनआरओ लिया उस पर, उसके बाद वजारत उज़्मा भी मिली। अपनी सियासत तबाह की, अपने ख़ानदान की सियासत तबाह की, किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, बाहर ईद की नमाज पढ़ने के काबिल नहीं है। दुनिया के किसी मुल्क में जाते हैं, वहाँ पर चोर चोर के नारे इन्हें सुनाई देते हैं, ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। लेकिन कुदरत की करनी कुछ और थी कि एक एनआरओ लिया था, एक और बड़ा स्कैंडल तैयार है। और ये स्कैंडल क्या है, ये जरा सुने। अभी ये हमने आटे का निज़ाम 84 अरब रुपया आटे की तकसीम हुई है।
میں معذرت سے کہوں گا کہ اس کے اندر 20 ارب سے زیادہ کی چوری ہوئی ہے، 20 ارب سے زیادہ کی چوری ہوئی ہے، آپ کسی طرح بھی دیکھ لیں۔ جی میں معذرت سے کہوں گا 84 ارب کا جو آٹا دیا گیا ہے شہباز حکومت کی طرف سے 20 ارب کی اس میں چوری ہوئی ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ شاہد خاقان عباسی، نون لیگ کا سابق وزیر اعظم، نون لیگ کا اہم لیڈر، خود کنفیس کر رہا ہے کہ 84 ارب میں سے 20 ارب روپے کی چوری ہوئی ہے۔ یہ 20 ارب روپے کی چوری بڑی سگنیفیکنٹ ایک اور وجہ سے بھی ہے۔ ایک تو یہ کہ 16 ارب کے کیس میں بچایا خود کو، الیکشن کمیشن صرف 21 ارب روپے مانگ رہا تھا اور 20 ارب روپے انہوں نے صرف آٹے میں چوری کر لیے ہیں۔ یہ اتنی سگنیفیکنٹ چوری ہے کہ 2 صوبوں میں الیکشنز ہو سکتے تھے ان پیسوں میں۔ 20 ارب میں اب یہ بندہ اندر جائے گا، الیکشن ایک بار آپ ہونے دیں۔ اس لیے عمران خان بار بار کہہ رہے ہیں کہ میرا نام بھی ای سی ایل میں ڈالو اور ان سب کا نام بھی ای سی ایل میں ڈالو، ورنہ یہ الیکشنز کے بعد بھاگ جائیں گے۔ سمجھ رہے ہیں نا؟ عمران خان بڑا سوچ سمجھ کر یہ بات کر رہے ہیں۔ اس ایک سال میں جو چوری چکاری شریفوں اور زرداریوں نے کی ہے، ان کی پچھلی ساری چور چکاریاں ایک طرف، اور اس سال انہوں نے زیادہ کی ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے کھڑی تھی، انہیں کوئی ڈر نہیں تھا، انہوں نے تن کے کرپشن کی اس سال۔ لیکن اگر عمران خان کی حکومت آ جاتی ہے تو کیا ہوگا؟ انہیں کیوں موت پڑ رہی ہے؟ کیوں ان کی ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ رہی ہیں؟ کیوں ان کی نیپیاں گلی ہو رہی ہیں؟ اس وجہ سے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ جو ہم نے اب کر دیا ہے وہ آ گیا تو وہ ہمیں الٹا لٹکا دے گا۔ یہی وجہ ہے کہ این آر او مانگ رہے ہیں۔ یہ کرپشن کا سکینڈل جو 16 ارب کا تھا اس سے بچے، سیاست بھی تباہ کی، اب 20 ارب میں اندر جائیں گے۔ یہ ہے ان کی ٹوٹل ذہانت۔ اب آتے ہیں کہ اگر واقعی صحافی کھرے اور سچے ہوں تو پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی اور یہ جو ساری جماعتیں ہیں یہ میڈیا میں آنے کے قابل نہ رہیں۔ ایک صحافی اگر حق سچ پر کھڑا ہو جائے تو یہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں۔ میں آپ کو صرف ایک مثال دیتا ہوں، ایک چھوٹا سا کلپ سنا کر۔ آج یہ جو ری امیجننگ پاکستان جو حسین حقانی کا ایک ویژن ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہماری اسٹیبلشمنٹ نے جن بندوں کو لانچ کیا ہے، یہ سنیں کہ صحافی جب واقعی صحافت پر آئیں تو کیا کرتے ہیں، چوروں کے ساتھ کیا کرتے ہیں، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ آپ یہاں پہ ایک چھوٹا سا مذاکرہ ہوا، آپ نے الیکشن کے ڈیلے کی، اس میں تمام ذمہ داری جوڈیشری پہ ڈالی۔ آپ نے کسی نے بھی یہ بات نہیں کی کہ صوبائی حکومت جو کیئر ٹیکر حکومت ہے اور فیڈرل گورنمنٹ جو الیکشن سے بھاگ گئی، آئین میں لکھا ہوا ہے کہ 90 دن میں الیکشن کروائیں، آپ نے سارا ملبہ جج صاحب پہ ڈال دیا۔ بھائی جج غریب نے تو یہی کہا ہے 90 دن میں کروائیں۔ اگر وہ کوئی بینچ سارا بن جائے، فل بنے، ایک بنے، 90 دن کی بات ہے۔ آپ نے کسی نے بھی نہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی بات کی، نہ الیکشن کمیشن کی بددیانتی کی بات کی، نہ فیڈرل گورنمنٹ کی بزدلی کی بات کی۔ 13 پارٹیاں کٹھی ہیں اور ایک جونیئر جو کل آ رہا ہے پولیٹیشین، اس سے آپ بھاگ گئے۔ آپ اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، آپ میں مطلب ہے آپ کوئی سچ بولنے کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ بھائی ہم ڈر گئے ہیں الیکشن سے۔ بھائی آپ الیکشن لڑیں، کہاں لکھا ہے کہ آپ جیتیں گے تو پھر لڑیں گے؟ تھینک یو سر، آپ کا سوال آ گیا۔ جی ناظرین اکرام، تو یہ ہے ان کی اصل حقیقت۔ ان کو اگر صحیح صحافی ملیں، اگر ہمارے ملک میں یہ لفافہ ازم نہ ہو تو یقین مانیں یہ پی ڈی ایم اب تک حکومت چھوڑ کے دوسرے ملکوں میں بھاگ چکے ہوتے، لیکن ان کو میڈیا پر پورا ٹائم ملتا ہے، ان کو فلاسفر بنا کر دکھایا جاتا ہے۔ یہ پتہ نہیں کون سی بڑی توپ چیز ہیں، جبکہ یہ ان کی اصل اوقات ہے جو ایک اصل سچے اور کھرے بندے نے ان کو دکھا دی ہے ان کے منہ پر۔ یہی حال اگر باقی صحافی بھی کرنا شروع کر دیں، سب کو آڑے ہاتھوں لیں، جس کی کوئی کمی کوتاہی ہو اس کو آڑے ہاتھوں لیا جائے، اور جو ریفارمز کے وعدے ہیں اور جو ہمیں پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو کس طرح سے آپ نے لائن حاضر کرنا ہے وہ نہ ہوا، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ تنقید ہوتی کیسے ہے۔ اس دفعہ فری رائڈ کسی کو نہیں دی جائے گی۔ جس طرح ہم پی ڈی ایم اور اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کرتے ہیں، دیکھ لیجئے گا اسی طرح کی تنقید ہم پی ٹی آئی پر کریں گے اگر آنے والی حکومت میں کوئی کمی یا کوتاہی ہوگی۔ اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا، پوائنٹ آؤٹ کرنے کے بعد بھی اس پر عمل نہ ہوا تو آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے تنقید ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پاکستان کو ٹھیک کرنے کا فارمولہ اب پوری قوم کو سمجھ آ چکا ہے۔ اب یہ نہیں کہ وہ بہتر کر لے گا، اسٹیبلشمنٹ اپنی ڈومین میں جائے اور اس کے بعد آپ نے ریفارمز کرنی ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ اپنی ڈومین میں نہیں جاتی تو پھر نہ آپ پولیس کو ٹھیک کر سکتے ہیں، نہ آپ پٹوار خانوں کو، نہ ایف بی آر، نہ ایف آئی اے کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔
سب سے پہلا کام اسٹیبلشمنٹ کو ان کے اپنے رول میں رکھنا ہے. ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ آپ کا کام ملک چلانا نہیں ہے, آپ کا کام خارجہ پالیسی بنانا نہیں ہے. ان پٹ ضرور دیں, ہم کنسیڈر کریں گے آپ کی ان پٹ, لیکن ملک چلانا آپ کا کام نہیں ہے. امید ہے عمران خان یہ سب کریں گے, اور جب یہ ہوگا تو یقین کریں پاکستان میں ترقی کا سفر بھی شروع ہو جائے گا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.